पहले करना चाहिए था। गाड़ी रखने की नीयत करिए, अल्लाह ताला जिंदगी दे। MBBS की तालीम हासिल कर रहा हूँ। इतनी उम्र हुई है, कभी भी मैंने रमजान शरीफ में ऐसे रोजे नहीं गुजारे। इतनी गलतियां कर जाते थे और हमें पता भी नहीं होता था। इंशाल्लाह यहाँ से सच्ची तौबा करके जा रहा हूँ कि ऐन कोई गुनाह मेरे से ना हो। उनके चेहरे में इतनी कशिश है कि आदमी खुद ब खुद जो है ना वो उनके करीब होता जाता है। 39 साल मैंने जिंदगी के बेकार गुजारे, नियत करके आया हूँ कि मैंने अपनी जिंदगी बदलनी है, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए। पीर साहब खुद कहते हैं कि मोहब्बत करो, नफरतें दुश्मनी खत्म करो आपस में। कज़ा कर दिया, बहुत अफसोस हो रहा है। अब इंशाल्लाह 5 वक्त नमाज पढ़ूंगा अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह। दावत इस्लामी के माहौल में आने के बाद पता चला कि वक्त को किस तरह यूज करना चाहिए। 24 घंटे दोस्तों की गैदरिंग में रहना और मूवीज शौक था, यहाँ पे सॉन्ग्स का बहुत शौक था मुझे। यहाँ आकर ऐसा महसूस हो रहा है कि वो लाइफ और इस लाइफ में जमीन और आसमान का फर्क है। गुनाह कर करके हमें पता पछतावा नहीं होता था कि इतना गुनाह कर चुके थे कि यहाँ आकर ऐसी सलाह की है। दुनिया में गुनाह के दलदल में पड़ी हुई, यहाँ आया तो माशाल्लाह सब रोजे तरावी नमाज सब पढ़ रहे हैं। मैं चाहता हूँ कि जो है अपनी लाइफ जो है वो इसी मदनी हुलिया में गुजारूं। काश अगर ऐसा पहले होता तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत कुछ सीख चुके होते हैं। यहाँ की लाइफ बिल्कुल चेंज है। आप जरा मरकज से बाहर निकले, वहाँ की लाइफ बिल्कुल अलग है और मदनी मरकज की लाइफ बिल्कुल अलग है। पहले आना चाहिए था, हमारे जो पहले दिन थे वो तो वैसे ही गुजर गए। बहुत अफसोस हो रहा है। जिंदगी में कभी मैं इतना नहीं रोया जितना आज के बयान में रोया। इन्नी वड्डी उम्र हो गई, गुसल दे तरीके नहीं पता, गुसल सानू पता लग गया कि गुसल किवें होइंदा है। बहुत गुनाहगार हैं, अब कोशिश करेंगे इंशाल्लाह जितना नेक बन सके दीनी माहौल में घुसेंगे, बस इसके अलावा कुछ नहीं। गाने वाने बहुत सुन लिए। उसने इखलाक से इंशाल्लाह दूसरों के साथ पेश आना। दिल की दुनिया ही बदल गई, पहले जैसे मैं था अब मैं ऐसे नहीं रहूँ। नमाज भी नहीं पढ़ता था, इत्तिकाफ तो दूर की बात है, रोजा भी नहीं रखता था। बस मेरा एक ज़हन ऐसा तब्दील हो गया कि दुनिया से मेरा दिल कट गया। बाबा जैसे आदमी तो सदियों बाद पैदा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह ਜਦੋਂ ਦਾਵਤ ਇਸਲਾਮੀ ਦੇ ਮਾਹੌਲ ਚ ਆਏ ਆ, ਸਿਗਰਟ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ, ਹਰ ਚੀਜ਼ ਛੱਡ ਦਿੱਤੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਭਾਈਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ सीने लाया हुआ है। बाबा जो किसी को बोलता है डायरेक्ट असर करता है। इंशाल्लाह इमामा शरीफ बांधेंगे। मैं दाढ़ी मुबारक पूरी ये मुट्ठी रखूंगा। नियत बन गई कि इंशाल्लाह मैं दुनिया छोड़ के अब आलिम बन के ना मदनी काम करूंगा। छोटे बड़े से बोलने की तमीज, बस सबसे बड़ी बात है कि तमीज आ गई है। स्कूल में ये चीजें नहीं सिखाई जाती जो यहाँ पे स्कूल है, वो वहाँ पे यूनिवर्सिटी स्कूल वाले में कहीं भी नहीं है। इतने गुनाहों में डूबे हैं लोग, दूसरों को देखते हैं और अपने आप में तब्दीली देखते हैं। जारी बाला जब हम अपने आप को चेंज करेंगे तो लोग हमें देखकर चेंज होंगे ना। स्पेशल जो इफ्तार के वक्त की दुआ होती है तो उसमें हमारे जो माजी के गुनाह होते हैं वो याद आते हैं। काफी वक्त जाया किया, मुझे पहले आना चाहिए था। आज मैं फील कर रहा हूँ कि मैंने एक चलो वक्त जाया किया, लेकिन मैं आज एक अच्छी जगह पहुंचा। पूरी जिंदगी साइड पे कर ले, ये 1 महीना साइड पे कर ले बस। पहले बहुत गलत करा हमने, अब यहाँ पर आके माफिया मांगी, अल्लाह पाक हिदायत दे। वो वक्त गुजरा हुआ याद आता है कि माँ से किस लहजे में बात कर रहा हूँ, मैं किस तरीके से अपनी जिद मनवा रहा हूँ, और आज याद आता है वो। सच्चे दिल से नियत करेगा वालिद साहब की कभी आंख में आंसू नहीं दूंगा। तो ये तो लफ्जों में बयान होने वाला नहीं है। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे एक दफा कम अज कम मौका तो मिला ना इधर आने का। लोगों से मोहब्बत करेंगे और इंशाल्लाह नमाज की जमात से पाबंदी करेंगे। मुझे बहुत गरूर था, ठीक है, मेरा गरूर टूट गया है क्योंकि मुझे बयान सुने हैं ना निगरानी शुरा की, ये वो मैंने बहुत किसी का दिल दुखाया है, मैं बहुत गुनहगार हूँ। पूरी रात गुनाह करते थे, यार दोस्तों में होते थे। यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह से मदीना मदीना हो रहा है। यहाँ पे जो रौनक देख रहा हूँ ना मैं, दिल खुश हो गया है मेरा, बस बाग बाग हो गया है। बाबा जान को जो देखता है ना ऐसे करके उसके आंसू बहने लग जाते हैं। मेरे को तो 50 रुपए ईदी भी दिए बाबा जान ने। अफसोस होता है बहुत ज्यादा कि हमने अपनी उम्र जाया की दूसरे कामों में, दीगर कामों में, कि दीन की राह से इतने दूर थे। क्या बताऊं मैं अल्फाज में। हकीकत ये कि जैसे जैसे रमजान गुजरता जाता है एक रिक्कत सी तारी होने लगती है। निगरानी शुरा के बयान सुन सुन के कम से कम रोना आ रहा है, गुनाहों पे गुजरे वक्त पे। सारी जिंदगी के जितने अरसा हमने गुजारा वो फजूल गुजारा है। असल हमारी जिंदगी ये है। काश कि मैं पहले आता इधर। लाइफ में चेंजिंग यही महसूस कर रहा हूँ कि पहले क्लीन शेव था, अभी दाढ़ी रखना शुरू कर दी है। मेरा नाम दरबार इब्राहिम दाऊद है, मैं यूके से हूँ। मुझे इतना शौक था कि दावत इस्लामी में मैं जाके एहतिकाफ करूँ। मैं सोच रहा था कि मैं इतना गुनहगार बंदा यहाँ कैसे पहुँच चुका। जब बयान सुनते हैं ना तो उस वक्त यही ज़हन बनता है कि दुनिया छोड़ दो, सब कुछ यही कर लो। वालिदैन को बहुत नाराज किया है, वालिदैन से माफी मांगना चाहता हूँ। दावत इस्लामी का एहसान है मुझ पे कि वो मुझे यहाँ लाई है। नशे भी करते हैं लोग, समझना ड्राइविंग के अंदर कितने सालों से रोजे नहीं रखे थे, नमाज भी नहीं पढ़ी थी। ये तो अब यहाँ इनके पता चला है कि कितनी फजीलत है इस चीज की, कि हमको पता नहीं था कि हम अपने माँ बाप के साथ क्या करते हुए आ रहे हैं। आज तक मुझसे जो भी गलती हुई है उसके लिए मैं अपनी माँ से माफी मांगता हूँ। माँ बाप का दिल दुखाया था, घर जाके उनके पाँव पढ़ूंगा। आज हमारी माँ होती, हमें भी कदर होती, जन्नत कमाने का मौका मिलता। अपने घर जाऊंगा तो मैं अपने माँ के पैरों के कदमों को छू लूंगा और अपने अबू के हाथों का बोसा लूंगा। अपने माँ बाप का कभी नाफरमान नहीं बनूंगा, हमेशा उन्हों की फरमाबरदारी करूंगा। बहुत ज्यादा अफसोस होता है, बहुत ज्यादा,
کہ میں نے کیا کرا. میرے ابو کو شوگر بھی ہے اور ان کی عمر بھی بہت زیادہ ہے, تقریباً 65 سال عمر ہو گیا. تو مجھے بہت رونا آتا ہے کہ یا اللہ تو میرے ابو کو صحت دے. میں اپنی ماں کو بھی اب انشاءاللہ جب میں اب رمضان کے بعد جب جاؤں گا تو ابو کے لیے یار کچھ تحفے وغیرہ لے کے جاؤں گا. ابو کو ہاں جی عبدالحبیب بھائی, یوں بدلتے ہیں بدلنے والے. واقعی یہ جو تقریباً لوگوں کا جو الفاظ تھے نا کہ بڑی دیر ہو گئی, بڑی دیر ہو گئی, یہ جملہ تقریباً لوگوں کی زبان پہ تھا, کاش پہلے آ جاتے, کاش پہلے آ جاتے. اور ان کی جو فیلنگز ہیں یہ سب نظر آ رہا ہے, ناظرین بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ دل کے الفاظ تھے, کئی تو بول ہی نہیں پا رہے تھے. لیکن یہ کمال یہ ہے کہ یہ احساس ہو جانا. اور ایسا کیا ہے, ہم تو نگران شورا سے یہ پوچھیں گے, یہ تو بدلنے والے بتا رہے ہیں کہ ہمیں یہ اثر ہو رہا ہے, لیکن اس ماحول میں ایسا کیا ہے, ایسا کیا 30 دن میں دکھا دیا جاتا ہے کہ اب انہوں نے خود بتایا کہ کوئی پان گٹکے کا شوقین تھا, تو کوئی ماں باپ کو ستاتا تھا, تو کوئی خاندان والوں کو ستاتا تھا, اور اتنے گناہ کرنے والے, میوزک سننے والے, یعنی مختلف طبقوں والوں پر یکساں اثر ہونا, یہ بھی کمال کی بات ہے. یعنی یہ مجھے یاد ہے کہ ایک صاحب پہلے ہمارے ساتھ ایک بار مدنی مذاکرے میں, تو وہ کہتے ہیں مجھے ایسا لگتا ہے مدنی مذاکرے میں کہ میرے لیے بات ہو رہی ہے, اور یہ کئیوں کی فیلنگز ہے. یہ کیسے پاسبل ہے, میں نہیں سمجھتا. نارملی ٹیچرز کی ٹریننگ الگ ہوتی ہے, اسٹوڈنٹس کی الگ ہوتی ہے, ڈاکٹرز کی الگ ہوتی ہے, مردوں کی الگ ہوتی ہے, عورتوں کی الگ ہوتی ہے, لیکن امیر اہل سنت کے مدنی مذاکرے کا بالخصوص یہ ہم نے کمال دیکھا کہ ایک ہی باری میں ایسا لگ رہا ہے سب کی ٹریننگ ہو رہی ہے. ماشاءاللہ, اصل میں ٹوٹل سوسائٹی پہ کلام ہو رہا تھا نا, ماشاءاللہ, اور اتنی جرنل ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے کہ آدمی جو دیکھنے سننے ہوتے ہیں ان کو گہری ہوئی ہوتی ہے نا. ایسا ہی ہے. تو وہ سینکڑوں لوگ سن رہے ہوتے, سمجھ رہے ہوتے کہ جیسے ہمارے بارے میں بات ہو رہی ہے, مجھ سے ایڈریس کیا جا رہا ہے نا. ماشاءاللہ, ایک مدنی مذاکرہ اور ایک فجر کا بات کا بیان, یعنی بہت سارے تاثرات اس حوالے سے بھی میں نے سنے. اللہ پاک نگران شورا کو بھی نظر بد سے بچائے. ویسے میں پہلے سمجھتا تھا ایسا, یہ آپ لوگوں کی ظاہر ہے کہ پلاننگ تھی اور ٹائم بڑا زبردست چوز کیا کہ فجر کے بعد نارملی انسان تھکا ہوا ہوتا ہے, رات کو مدنی مذاکرہ چلا, سحری کی, لیکن یہ اس ٹائم میں بیان کر کے ایڈریس کر دینا, تو یہ بڑا کمال کا آپ نے ٹائم میں سے چوز کیا. یہ کیا پلاننگ تھی؟ شاید حاضری پوری مل جاتی ہے. اچھا, کرتے بھی آپ شارٹ ہیں, بہت طویل بیان نہیں ہوتا اس میں میرا خیال ہے, 35 منٹ 40 منٹ, کبھی کبھی یہ جوش دکھاتے تھے نا, ہاں, تو پھر وہ چل پڑتی تھی. میں معافیا مانگتا تھا میں کہ یار تھوڑا لمبا. ایک بار آپ نے موقع دیا تھا مجھے حاضری کا, لیکن میں نے اٹینشن دیکھی کہ لوگ بیٹھتے ہیں ماشاءاللہ, اور ماشاءاللہ زبردست کراؤڈ ماشاءاللہ. میرا خیال ہے شاید سب سے زیادہ اگر میں کہوں کہ لوگوں کی توجہ اگر ہوتی تھی نا, تو یہ ایکسپیکٹ ہوتی تھی کہ یہ سونے سے پہلے بیٹھ جاتے, صفوں میں ہی بیٹھے, تقریباً بیٹھے رہتے تھے, اور 99% ہم کہہ سکتے ہیں کہ لوگ سنتے تھے غالباً. ماشاءاللہ. اس میں ایسا شروع میں لائیو نہیں تھا. ٹھیک ہے, یہ ہم نے شروع کیا تھا کہ چلو معتکفین کو کچھ شروع میں مدنی پھول دیں گے چند سالوں پہلے. جی, پھر وہ ہم نے یار معتکفین سے ڈائریکٹ کچھ بات کرنی چاہیے, تو وہ موضوع سے چلتے رہے. تو پھر وہ حاجی امین نے اور سر نے مشورہ کیا کہ یہ لائیو کر دیں. اچھا تھا ماشاءاللہ, پھر لائیو کیا, تو پھر اس میں ناظرین نے بھی ہمیں اس میں اچھا رسپانس دیا. لیکن یہ کہ آپ دیکھیے عبدالحبیب بھائی, بیٹھ کر دیکھ کر سننا, اور یہ جو چینجز آپ دیکھیے, میں آپ سے ایک بات جو شیئر کرنی تھی کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ یار معاشرہ بگڑ گیا ہے, سدھر نہیں سکتا, لوگ بگڑ گئے ہیں, سدھر نہیں سکتے, بدل نہیں سکتے, جیسا ہے ویسے ہی رہے گا, تو یہ وہی باتیں کرتے ہیں جن کے اندر خود کچھ بدلنے کی, نہ خود کو بدلنے کی طاقت ہے, نہ کسی اور کے اندر تبدیلی لانے کی طاقت ہے. لیکن عبدالحبیب اپنی ایک فیلنگ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں, ناظرین کے ساتھ بھی. یہ تو چند ہزار ہیں مسجد میں آ کر بیٹھے, وہ کروڑوں اسٹوڈنٹ جو یونیورسٹی اور کالجز میں پڑھتے ہیں, یہ وہیں سے آئے تھے. انہوں نے کہا بھی نا کہ ایسی تعلیمی تربیت ہماری وہاں نہیں ہوئی. ان میں میجورٹی عبدالحبیب وہ ہیں, میں اگر غلطی پر نہیں ہوں, کیونکہ ہمارا جو ڈیٹا آئے گا وہ بتا دے گا, ٹھیک ہے نا. میں اگر یا تو یہ اسکول میں پڑھتے تھے, یا یہ کالج میں پڑھتے ہیں, یا یونیورسٹی پڑھ چکے ہیں, ٹھیک ہے, یا وہ کوالیفائڈ ہی ہیں, پروفیشنل ہی ہیں جو آئے تھے, مگر یہ کسی نہ کسی یعنی دینی اداروں سے کم وابستہ ہے, دنیاوی اداروں سے زیادہ وابستہ ہے تعلیم کے نام پر. لیکن یہ یہاں ہے تو ان کو 1 مہینے کے اندر وہ کچھ ملا جو یہ اب تک کہہ رہے کہ ہمیں نہیں مل سکا. تو اگر یہ چیزیں جو ہم نے ان کو بتائی ہیں ان دنوں کے اندر, ہم نے کوئی نئی کتابیں تو نکال کے بتائی نہیں ہیں. قرآن و حدیث اور شریعت و دین کی جو باتیں تھیں, اخلاقیات کی جو باتیں تھیں, گھر بار کی جو باتیں ہوتی ہیں, اور معاشرتی طور پر جو جینے کے جو انداز ہوتے ہیں, وہ ہم نے بتایا کہ یہی چیزیں کالج, یونیورسٹیز اور تعلیمی اداروں میں آ جائیں, اور ٹیچرز اس کو اڈاپٹ کر کے اگر روزانہ گریجولی تھوڑا بھی اگر ڈیلیور کرنا شروع کریں, تو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ معاشرے میں بدلاؤ اور تبدیلی نہیں آئے گی, انقلاب آ جائے گا.
जैसे अभी आपने शायद फरमाया ना, दीनी बातें और दुनियावी बातें, और दीनी बातें लोगों को मालूमात नहीं होती, यहाँ पर आकर पता चलता है। मैं तो यहाँ पर भी एक दफ़ा इस्लाम भाई जिस दिन आपने बयान जो है किया और उसके बाद फरमाया कि मुस्कुराएं, मुसाफा करें, खड़े हो जाएं, गले मिले, ये 3-4 चीज़ें जो थी, इससे लोग इतना मुतासर हुए। उन्होंने बोला कि इस तरह का माहौल हमने कभी नहीं देखा। अगर यही माहौल हमारा बाहर बन जाए तो हमारा माशरा जो है कितना पुरअमन माशरा बन जाए। और ये उन लोगों के लिए भी जवाब है। हम कभी कभी जाते हैं तो होते हैं ना कुछ ज़्यादा ही जिनका तनकीद का जहन या बस हर चीज़ को नेगेटिव ही लेना कि भाई आप इतना बड़ा दावत इस्लामी काम कर रही है तो फिर पाकिस्तान में इतनी सारी बुराइयाँ क्यों हैं, फिर लोग जो हैं वो इतने गलत कामों में क्यों है, करप्शन इतनी क्यों है। तो दावत इस्लामी तो अपने हिस्से का चिराग जला रही है ना आपके सामने कि 30 दिन में कितना बड़ा बदलाव, खुद बताते हैं हम क्या थे और क्या होगा। और ऐसी कहानियां और ऐसी दास्तानें इतनी हजारों की तादाद में। लेकिन 20-22 करोड़ का अगर मुल्क है तो जो निगरान शुरा ने पॉइंट आउट किया कि दावत इस्लामी तो अपने हिस्से का चिराग जला रही है, लेकिन अगर देखें तो मेजॉरिटी हमारी तालीमी शोबाजात की तरफ जाती है, चाहे वो स्कूल में जाए चाहे वो कॉलेज में जाए, उस शोबे से उसको क्या मिल रहा है। अगर वहां से मुफ्ती कासिम साहब ने भी अपने सिलसिले में कहा था कि अगर करप्शन की बात करने वाले उलमा की तरफ उंगलियां उठाते हैं कि भाई दीन वाले करप्शन क्यों नहीं रोक पा रहे, तो सवाल तो यह है कि करप्शन करने वाले अगर सबकी लिस्टें ले ले तो 90% बल्कि शायद उससे भी ज्यादा वही होंगे जो दुनियावी इदारों से पढ़े हुए हैं। आपने उलमा के अंदर या दीनी लोगों के अंदर कहां करप्शन देखी भाई? हुकूमती इदारों में या दीगर जगहों पर अगर कोई गलत काम हो रहा है तो कौन सा तरबियत कहां से मिल रही है? तो पता यही चला कि उन्हीं इदारों में या उन्हीं जगहों पर कुछ ऐसी चीजें ऐड ऑन होनी चाहिए जहां दीन और शरीयत की बात हो जाए, नबी पाक के तरीकों को बयान कर दिया जाए। खौफ खुदा, निगरान शुरा का एक जुमला बड़ा प्यारा होता है, आप फरमाते बंदे में खौफ खुदा आ जाए ना बाकी सारी बातें ठीक हो जाएंगी। सॉफ्टवेयर खौफ खुदा का डल जाए तो वो तमाम चीजों में बेहतर हो जाएगा। तो दावत इस्लामी तो अपना काम कर रही है, अल्लाह करे कि इसी तरह की फिक्र। क्या है पता है, ये वो चिराग हैं जिनमें तेल मौजूद है। बाजों की जो रुई है ना, या तो वो पानी वाली थी या उसको कभी आग लगाई नहीं गई। सिर्फ माहौल में रहकर इनकी वो रुई जो है ना वो पानी से निकाल कर तेल वाली कर दी जाती है और उसको इल्मे दीन की रोशनी दे दी जाती है। ये चिराग जल पड़ता है। ईमान का तेल तो मौजूद है ना। तो डर मतलब ऐसा तो है नहीं ना कि मुसलमान और उसके अंदर, मतलब यहाँ तो गैर मुस्लिम भी आता है ना, वो मुतासिर होकर जब मुसलमान हो जाता है तो ये तो मुसलमान है माशाअल्लाह ये आते, लेकिन इनको कोई दे तो सही। अच्छा, ये चीज हमने तालीमी इदारों का कही है, वही चीज घर के अंदर कर दें आप। बिल्कुल सही कह रहे हैं। अब आप वो वालिदैन, मुझे नहीं पता कि ये घर पर आकर उन्होंने वो किया या नहीं किया, ये मैं नहीं जानता, लेकिन मैं उम्मीद की जा सकती है कि इनमें एक तादाद ने घर पर आकर आपको मुतासिर किया होगा, कि आपको लगा होगा कि इसके अंदर कोई तब्दीली आई है। अगर है तो यकीनन मैं आपको उस पर भी कॉल करनी चाहिए। अगर ऐसा आप फील किया है तो बताइए कि भाई मेरा बेटा घर पर आया या मेरा भाई घर पर आया, जब वो खुद कह देगा कि भाई मैं घर पर आया और मैंने जो नीयत की थी वो काम मैंने किया, तो इसी तरह मतलब के है 30 दिन में इतनी बड़ी तब्दीली लाना। अच्छा, फिर इसमें दावत इस्लामी ने तो अपने हिस्से का काम किया, अब उसके बाद वालिदैन का भी काम था कि उसको कंटिन्यू माहौल में रखे। तीसरे दिन इसी ने सिलसिला किया ना। अब्दुल हबीब भाई, ये जो शीशा है ना, ये शीशा साफ है ना, है भाई, ये दिखा ना, ये साफ है। कभी कभी इस तरह के शीशे के ऊपर गर्द लगी होती है, गर्द। बाज जो गर्द होती है ना मिट्टी, ये बहुत कम होती है। जैसे कि रोज कुछ ना कुछ गर्द लगती है, हल्की फुल्की घर में डस्टिंग हो ना, साफ हो जाता है। लेकिन बहुत अरसे के बाद हम आएंगे ना तो ये गर्द जो है ना, ये तय हो जाएगी, तय पर ये इतनी मोटी तय होगी। ठीक है, इसको कोई एक का दफा की झाड़ जो है ना, ये गर्द साफ नहीं कर सकती। इसको मुसलसल मतलब के सफाई की जरूरत है। तो अब जो शख्स 30-30, 40-40 साल तक अपने दिल पर दुनिया की गर्द लेकर आया है, अगर उसकी गर्द में से इस 1 महीने में अगर वो गर्द भी साफ होती है ना तो भी कमाल है, वरना कम से कम ये कि जिस हद तक साफ होती है दावत इस्लामी इतनी कर तो रही है। मैं इस पर ना एक बात अर्ज करूंगा, कुछ लोग कभी कभी, ये शायद बहुत सारे नाजरीन के लिए भी काम का मदरी फूल होगा, कि बाज़ औक़ात हमें लोग कहते हैं यार ये दावत इस्लामी में और देखो क्या गलत काम कर रहा है या कि इसका अंदाज ठीक नहीं है। तो मैंने कई लोगों को इस तरह अर्ज किया कि मैंने कहा देखें, आप ये देख रहे हैं कि इसने दावत इस्लामी का माहौल भी ज्वाइन किया और उसमें ये खामी भी है, लेकिन ये देखें कि जब ये माहौल में नहीं था तो कितनी खामियां थी। हम ये तो देखते हैं कि इसमें ये प्रॉब्लम है, पहले 100 प्रॉब्लम थी, अब 10 रह गई हैं।
90 تو کلیئر ہو گئی نا. اب ہم نے تھوڑی پروڈکٹ بنائی ہے کہ آپ پروڈکٹ کا آپ اعتراض جب کر سکتے ہیں کسی فیکٹری نے کوئی چیز بنائی اور کہا پروڈکٹ صحیح نہیں ہے. یہ 30-40 سال تک کسی اور ماحول میں رہا, دعوت اسلامی کے ماحول میں آ کے توبہ کی, امامہ پہن لیا یا ماحول میں آ گیا, غلطیاں ہو رہی ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اس سے پہلے کتنی مسٹیکس تھیں اور اس ماحول کی برکت سے کتنی کم ہو گئی, اور انشاءاللہ بہتر ہو جائے گا. ایک شخص دعوت اسلامی کے اس اعتکاف سے نکل کر گھر میں گیا ہوگا, محلے میں گیا ہوگا, اب کام کاج پہ جائے گا, مارکیٹ میں جائے گا, ہر جگہ جائے گا, تو وہاں اس کو فیضان مدینہ والا ماحول تھوڑی مل رہا ہے. اچھا, اب اس کے اندر اتنی طاقت تھوڑی آ گئی ہوتی ہے کہ وہاں جا کر وہ وہاں کے سارے ماحول کو یکسر بدل کر رکھ دے گا. ٹیک ٹائم, وقت لگے گا. اگر ہم سب مل کر ان متقفین کی حوصلہ افزائی کریں گے, خوشی کے تو ہوگا. کچھ کورس لیتے, پھر ہمارے کچھ پروفیشنلز کی بھی تاثرات ہیں, مزید آئیے وہ بھی دیکھتے ہیں. آپ کا سلسلہ ماشاءاللہ کیسے یوں بدلتے ہیں بدلنے والے ماشاءاللہ. میں اتنا کہنا چاہوں گا کہ اعتکاف کی بہاریں تو ہیں اپنی جگہ, لیکن اگر ہمارے پیر کا فیضان اس میں ہمارے ساتھ نہ ہوتا تو شاید ہم یوں اس طرح اس اعتکاف سے نہ بدل پاتے, کیونکہ اعتکاف تو اور بھی جگہ بہت ساری مسجدوں میں اور مساجد میں پہلے بھی ہوتے رہے ہیں. میں خود 2 سال, پچھلے سال اور اس سال اعتکاف میں بیٹھنے کی سعادت حاصل ہوئی ہے فیضان مدینہ میں 10 دن کے لیے. الحمدللہ میں ماسٹرز کر چکا ہوں, جاب کر رہا ہوں یونیورسٹی میں ایک جگہ, لیکن میں آپ کو اپنی کیفیات بیان نہیں کر سکتا کہ میری کیا کیفیات ہیں. اور جو آخری دن ہوتا ہے وہاں سے نکلنے کا, تو بس مجھے پاپا کی وہ جو لائن ہے وہ یاد آتی رہتی ہے کہ میں چھوڑ کر فیضان مدینہ نہیں جاتا نہیں جاتا. تو یہ سب میرے پیر کا فیضان ہے اور یہ میرے باپا کی برکتیں ہیں جو ہمیں مل رہی ہیں وہاں پر. اور کیا خوب برکتیں ہوتی ہیں, کیا زبردست قسم کی انہوں نے ایک تحریک چلائی. واقعی مرد کلندر ہیں, ان کی واقعی وہ ایک پیر کامل ہیں, کیونکہ ان کی وجہ سے ہزاروں لاکھوں لوگ تبدیل ہو رہے ہیں, بدل رہے ہیں. اور میں ان میں سے ایک شامل ہوں, ان میں سے ایک میں بھی ہوں جن کو جو ان کی صحبت پا کے بدلنے کی کوشش کر رہا ہوں. میں یوں نہیں کہوں گا کہ میں بدل چکا ہوں, میرا تعلق کافی لبرل فیملی سے ہے, لیکن میں اپنے گھر میں ان کو رائج کرنے کی, اس دعوت اسلامی کی چیزوں کو رائج کرنے کی بھرپور کوشش کرتا رہتا ہوں. اور الحمدللہ تو ہمارے گھر میں صرف مدنی چینل ہی دیکھا جاتا ہے, ورنہ پہلے ہم لوگ بھی بہت فضولیات اور ان سب چیزوں میں پڑے ہوئے تھے. تو بس میں اتنا کہنا چاہتا تھا کہ یہ سب میرے پیر کا فیضان ہے اور یہ سب میرے پاپا کی محنت ہے جو آج یہ اعتکاف کی بہاریں ہیں اور لوگ اس قدر بدل رہے ہیں تیزی سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واہ واہ واہ, سبحان اللہ. اللہ آپ کو مزید کامیابی دے اور آپ جو چینجز لانے کی کوشش کر رہے ہیں اللہ اور برکتیں دے. پیر کا فیضان ساتھ ہے, انشاءاللہ مدینہ مدینہ ہوتا رہے گا ماشاءاللہ. جی کال دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبد الخالق اتاری واکنٹ سے عرض کر رہا ہوں. نگران شورا اور رکن شورا حاجی عبدالحبیب بھائی کی بارگاہ میں عید مبارک. بہت ہی پیارا سلسلہ اور اعتکاف کے اندر ماشاءاللہ کثیر تعداد میں اسلام بھائی مدنی ماحول کے قریب آتے ہیں اور متاثر بھی ہوتے ہیں اور بہت اچھی اچھی نیتیں بھی کرتے ہیں اور لاکھ روپے اس ضمن میں دعوت اسلامی کے اخراجات بھی ہوتے ہیں ان کے سحری افطاری کے. اور اعتکاف کے بعد بہت سارے اسلامی بھائی غائب بھی ہو جاتے ہیں کہ دوبارہ نظر نہیں آ پاتے. ایک تو یہ ارشاد فرمائے کہ ہم ان اسلامی کو کیسے مدنی ماحول سے وابستہ رکھ سکتے ہیں, اور دوسرا میری ایک ناقص رائے ہے کہ ہمارے حلقہ نگران جن کے ذمہ 12 سے 15 اسلام بھائی ہوتے ہیں وہ صرف اپنے حصے کے اسلام بھائیوں کے ساتھ لگاتار رابطے میں رہیں تو یہ اسلام بھائی بہت جلدی مدنی ماحول کے اندر رچ بس سکتے ہیں. کچھ اس حوالے سے مدنی پھول ارشاد فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دیکھیے یہ تو ایسا ہے کہ یہ اتنی بڑی تعداد آتی ہے اور چاند نظر آتی, اتنی بڑی تعداد چلی جاتی ہے. اب اتنی بڑی تعداد کو کنٹرول کرنا, انہیں اپنے اس میں رابطے میں رکھنا, پھر انہیں فعال کرنا, ایکٹیو کرنا, یہ ایک کام ہے. دیکھیں وہ ادارے جو درس نظامی کراتے ہیں, مدرسہ پڑھاتے ہیں, ان کو پوچھیں کہ ان کے پاس 6-6, 7-7, 8-8 سال پڑھنے والے اسٹوڈنٹ جب یہ فارغ ہو کے جا رہے ہوتے ہیں تو یہ سب کو کتنا کنٹرول کر پاتے ہیں. بہت مشکل ہوتا ہے ان تمام تر چیزوں کو اسکولوں سے فارغ ہونے والے چلنا, کنٹرول کرنا. لیکن چونکہ دعوت اسلامی ایک تبلیغ کا کام کرتی ہے, لہذا ہماری تو کوشش یہی ہے کہ ہم سنبھالنے کی کوشش کرو. ماشاءاللہ میں نے جیسا عرض کیا کہ
کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ آپ کو بہتری نظر آتی ہوگی. ماشاءاللہ نگران شورا نے کل سے ہی اس پر انیشیٹ لے لیا ہے اور مرکزی مجلس 2 دن سے شورا جی بالکل مرکزی مجلس شورا کا گویا ایک مشورہ بھی اس پر ہو چکا ہے اور ایک عنقریب پورے پاکستان میں بالخصوص پھر انشاءاللہ انٹرنیشنلی بھی اس کو دیکھیں گے کہ جس نے اعتکاف اس سال دعوت اسلامی کے تحت کیا اس کو کسی اجتماع کے نام پہ جمع کیا جائے, ان کی تربیت کا سلسلہ ہو. اور میں سمجھتا ہوں یہ جو آج کا سلسلہ بھی ہے دیکھا جائے تو یہ ان معتکفین ہی کے لیے زیادہ ہے کہ شاید بہت سارے معتکفین ہوں گے جو یہ دیکھ رہے ہوں گے. میری ایک نیت ہوتی ہے عبداللطیف بھائی, میں آج آپ کو بتاتا ہوں, یہ میں تقریباً شاید ہر سال اکبر پہ ہر سال ہم کرتے ہیں شاید یہ سلسلہ اس طرح کا, اور آخری دن کرتا ہوں میں. رمضان شریف جیسے رخصت ہوتا ہے نا تو اس کی ایک اپنی کیفیت ہوتی ہے, لیکن عید کی رات سے لے کر اب تک کا جو سلسلہ ہوتا ہے وہ عید کی گہما گہمی ہوتی ہے. اور عید کی گہما گہمی میں وہ رمضان مبارک کے وہ ایام, وہ کیفیات, وہ معتکفین کے وہ ہوتے ہیں, تو وہ نارملی جو ہے نا وہ کچھ ایسے ذہنوں سے اس کے نقش تو نہیں مٹے گی وہ چیز ہے, لیکن یہ سلسلہ کر کے جو ہے نا دوبارہ یاد ایسا لگتا ہے کہ جیسے ہم پھر رمضان شریف کے قریب اس کی سراؤنڈنگ میں گھوم رہے ہوتے ہیں, کیونکہ اس کے بعد پھر کوئی ایسا عید سے ریلیٹڈ ہمارا سلسلہ ہوتا نہیں ہے. تو اس میں ایک بار پھر رمضان مبارک کی یادیں تازہ ہو جاتی ہیں. ماشاءاللہ یہاں اسٹوڈیو میں میرا خیال ہے کافی سارے ایسے ہوں گے شاید اعتکاف معتکفین ہیں نا ماشاءاللہ. آپ جیسے آج مدینے کی یادیں تازہ کر رہے تھے الحمدللہ, تو یہ رمضان مبارک یاد رمضان سبحان اللہ. 2-3 شعر وہ سنا دیں یار. مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا, مسرت سے سینہ مدینہ بار. 2-3 شعر سنا ہے, پھر انشاءاللہ ہم کل تاثرات کی طرف جاتے ہیں. مسرت سے سینہ مدینہ بنا تھا, مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا, مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا, مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا, نظر چاند رمضان کا جس وقت آیا ہوا رحمتوں کا زمانے پہ سایہ, ہوا رحمتوں کا زمانے پہ سایہ, افق پر بھی ابر کرم چھا گیا تھا, مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا, خبر جب کہ رمضان کی آمد کی آئی تو مرجائے دل کی کلی مسکرائی, اور ابر کرم نور برسا رہا تھا, مزہ خوب رمضان میں آ رہا تھا. آئیے آپ کو مزید انشاءاللہ
सूरत दिखाते हैं।